السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہمارا آج کا ٹاپک رجب المرجب کے مہینے کے حوالے سے ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے رجب شریف میں روزہ رکھنے کی فضیلت، اور اسی طرح اسی ماہ مبارک میں کسی مسلمان کی پریشانی دور کرنے کی کیا برکات ہیں۔ یقین مانیے یہ ویڈیو بہت ہی زبردست ہے، اور جو حدیث مبارکہ ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ حدیث مبارکہ ہمیں بہت زیادہ پسند آنے والی ہیں۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھ لینا ہے تاکہ ہم اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ برکات حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ تو آئیے دوستو، سب سے پہلے جان لیتے ہیں ماہ رجب المرجب میں، یعنی رجب المرجب کے مہینے میں روزہ رکھنے کی کیا فضیلت ہے۔ حضرت علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمۃ اللہ القوی نقل کرتے ہیں کہ سلطان مدینہ قرار قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان باقرینہ ہے، ماہ رجب حرمت والے مہینوں میں سے ہے، اور چھٹے آسمان کے دروازے پر اس مہینے کے دن لکھے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی شخص رجب میں ایک روزہ رکھے اور اسے پرہیزگاری سے پورا کرے تو وہ روزہ اور وہ دن اس بندے کے لیے اللہ عز و جل سے مغفرت طلب کریں گے اور عرض کریں گے، یا اللہ عز و جل اس بندے کو بخش دے۔ اور اگر وہ شخص بغیر پرہیزگاری کے روزہ گزارتا ہے تو پھر وہ روزہ اور دن اس کی بخشش کی درخواست نہیں کریں گے، اور اس شخص سے کہتے ہیں اے بندے، تیرے نفس نے تجھے دھوکہ دیا، بحوالہ ما ثبت بالسنتی، صفحہ نمبر 234۔ تو دوستو، ہم سب نے بھی کوشش کر کے اس ماہ مبارک میں کم از کم ایک روزہ تو لازمی رکھ لینا ہے تاکہ ہم یہ برکات حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں، اور اس روزے کو بالکل پرہیزگاری کے ساتھ گزارنا ہے۔ کیونکہ روزے سے مقصود صرف بھوکا پیاسا رہنا نہیں بلکہ تمام اعضاء کو گناہوں سے بچانا بھی ہے۔ اگر روزہ رکھنے کے باوجود بھی گناہوں کا سلسلہ جاری رہا تو پھر محرومی در محرومی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس ماہ مبارک میں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آئیے دوستو، اب جان لیتے ہیں کہ اس ماہ مبارک میں یعنی رجب شریف میں ایک مسلمان کی پریشانی دور کرنے کی کیا برکات ہیں۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، ثواب کی نیت کر لیجئے مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے، کیونکہ یہ ماہ مبارک شروع ہو چکا ہے۔ تو آپ نے جلدی جلدی اس ویڈیو کو شیئر کر دینا ہے تاکہ تمام مسلمانوں تک یہ احادیث مبارکہ پہنچ جائیں، اور زیادہ سے زیادہ مسلمان اس پر عمل کر سکیں، اور ہم بھی زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے میں کامیاب ہو سکیں۔ تو رجب میں پریشانی دور کرنے کی فضیلت کے حوالے سے حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، جو ماہ رجب میں کسی مسلمان کی پریشانی دور کرے تو اللہ عز و جل اس کو جنت میں ایک ایسا محل عطا فرمائے گا جو حد نظر تک وسیع ہوگا، یعنی ایک ایسا شاندار محل جہاں تک ہماری نظر جائے گی وہاں تک وہ محل ہوگا، سبحان اللہ۔ مزید میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم رجب کا اکرام و احترام کرو، اللہ تعالیٰ تمہارا ہزار کرامتوں کے ساتھ اکرام فرمائے گا، بحوالہ غنیۃ الطالبین جلد نمبر 1۔ تو دوستو، اس حدیث مبارکہ کو سننے کے بعد میں بھی یہ نیت کرتا ہوں کہ انشاءاللہ عز و جل اپنے رب کے فضل و کرم سے اس ماہ مبارک میں کسی ایک مسلمان کی پریشانی لازمی دور کروں گا۔ تو آپ سب بھی یہ نیت کر لیجئے کہ ہم بھی، ہم سے جو ہو سکا، جس حد تک ہو سکا، اپنے مسلمان بھائیوں کی پریشانیاں
दूर करेंगे, सिर्फ इसी महीने में नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी में हम कोशिश करेंगे कि अपने किसी मुसलमान भाई को हमारी तरफ़ से कोई परेशानी ना पहुंचे, और अगर वो परेशान है तो उसकी अपनी हद तक, जहां तक हम उसकी मदद कर सकते हैं, हमने मदद करके उसकी परेशानी दूर करनी है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं हमारा आज का टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा। मज़ीद इसी तरह अगर आप रजबुल मुरज्जब के हवाले से कोई भी वीडियो चाहते हैं, कोई भी मालूमात आपको दरकार है, तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स मौजूद है, आपने वहां पर कमेंट कर देना है कि हमें रजबुल मुरज्जब के नवाफिल के हवाले से वीडियो बनाएं, या इसी तरह 27वीं जो शब आती है रजबुल मुरज्जब की, उसकी इबादत के हवाले से, या 27वीं जो रजब है उसके रोज़े की क्या फजीलत है। इस तरह जितने भी रजबुल मुरज्जब के हवाले से आपके जहनों में टॉपिक आ रहे हों, तो आपने हमें लाजमी कमेंट कर देना है, और नॉलेज पावर की टीम को सपोर्ट करने के लिए कम अज़ कम एक दुआया कलीमा तो लाजमी कमेंट्स के अंदर लिख देना है, क्योंकि हमें भी दूसरे मुसलमानों की तरह आपकी दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, हंसते मुस्कुराते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।